अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज जो ओटावा का मौसम है वो इंतहाई खुशगवार है। हल्की हल्की खुनकी जो है वो महसूस हो रही है, ठंडक है और यूँ लगता है जैसे हमारे शहर में कनाडा का जो फेडरल कैपिटल ओटावा है वहाँ पे जो सर्दी की जो एक आप यूँ समझ लें कि भिनक जो है वो पड़ना शुरू हो चुकी है। असल में ये ऐसा मुल्क है जहाँ पे ज़्यादातर जो वक़्त है वो हमारा ठंड और सर्दी ही में गुज़रता है और गर्मी का जो मौसम होता है वो चंद महीनों का होता है। अब अंदाज़ा कर लें कि अगस्त में अब ये काम जो है वो शुरू हो गया है कि हमारे शहर में जो ठंडक है वो होना शुरू हो चुकी है। तो अंदाज़ा कर लें यहाँ पे इस मुल्क में जो मौसम सरमा है वो कितना तवील होता है और हमें ख़ासी दुश्वारी और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है इस मौसम सरमा की वजह से। एनी हो, ये तो कई सालों से ऐसा ही हो रहा है और हम अब करीबन यूज़ टू हैं। जो भी हमारे इमिग्रेंट्स मुख्तलिफ़ ममालिक से आए हुए हैं, इस मुल्क में रहते हैं, वो मोस्टली यूज़ टू हैं। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जो रिपोर्ट्स इमरान ख़ान के बारे में आ रही हैं कि जेल के अंदर जो है उनके साथ कैसा बर्ताव किया जा रहा है, कैसा सलूक किया जा रहा है, उनके जो वकील हैं नईम हैदर, उनकी उनसे बिलमुशाफ़ा इमरान ख़ान से मुलाकात हो चुकी है। तो वो कुछ शिकवे शिकायतें कर रहे थे कि उनको जिस तरह से सहूलियात देनी चाहिए वो उस तरह से सहूलियात जो हैं वो नहीं दी गई। तो ज़रूरी है जो हमारा जो लीडर होता है इंटरनेशनल और नेशनल लेवल का, ज़रूरी है कि उसको वो फैसिलिटीज़ जो हैं वो प्रोवाइड करनी चाहिए जेल में। लेकिन यहाँ पे मैं ये थोड़ी सी बात ज़रूर करूँगा कि जेल जो है वो जेल एक पाबंदी होती है, एक तंगो तारीख जगह होती है जहाँ पे इंसान अपनी सज़ा जो उसे कोर्ट की तरफ से मिलती है वो सज़ा भुगतने के लिए जाता है। तो इसलिए वहाँ का माहौल जो है, वहाँ का रहन सहन जो है वो किसी होटल की तरह या किसी घर की तरह नहीं हो सकता, बल्कि वो वहाँ का माहौल जो है वो जेल कैसा ही होता है। तो लिहाजा इमरान ख़ान ने क्योंकि अपनी जो ज़िंदगी गुजारी है वो ऐशो इशरत के साथ, वो सहूलतों के साथ गुजारी है, तो लिहाजा ऐसा माहौल उन्होंने कभी नहीं देखा। लेकिन अब क्योंकि वो जेल में हैं तो जेल में जो एलाइनेशन है, जो तन्हाई है और सहूलियात का जो फुकदान है वो तो उनको सामना करना पड़ेगा। इसी से इंसान के अंदर मजबूती और एक लीडर के अंदर जो है, एक लीडर की जो सलाहियतें हैं वो उभर के सामने आती हैं। जब आप ज़िक्र करते हैं नेल्सन मंडेला का, तो वो तो 27-28 साल उन्होंने जेल में गुजारी और फिर वो कुंदन बने और वो इतने बड़े लीडर बने कि वो साउथ अफ्रीका के सदर तक बन गए। तो नाज़रीन, ये जो लीडर्स होते हैं नेशनल या इंटरनेशनल, उनकी ज़िंदगी में इस किस्म के उतार चढ़ाव आते हैं। अब बुरा वक़्त है लेकिन अच्छा वक़्त भी यकीनन आएगा। तो नाज़रीन, दूसरी जो बात मैंने आपसे करनी है वो हुमायूं दिलावर जिन्होंने इमरान ख़ान को सज़ा दी उसके बारे में करनी है। तो नाज़रीन, मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये नविश्ते दीवार था। ये फ़ैसला जो इमरान ख़ान के अगेंस्ट आया है, ये फ़ैसला पहले से हो चुका था।
خواہ جج جو ہے ہمایوں دلاور خان کی جگہ کوئی اور جج بھی ہوتا تو اس نے یہی فیصلہ کرنا تھا، کیوں کہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں یا ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جو فیصلہ کر چکے ہوں وہ اس فیصلے کو کسی نہ کسی کے تھرو صادر کروا دیتے ہیں۔ اگر یہ جج نہ ہوتا تو وہ کسی اور جج کو ڈپیوٹ کر کے یہ فیصلہ کروا دیتے۔ ہماری ہسٹری جو ہے وہ ہمیں یہی بتاتی ہے، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، یہی کچھ ہوا ہے۔ نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ یعنی اگر انہوں نے کرپشن کی تھی تو ان کے ثبوت نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس، لیکن فیصلہ کیونکہ لکھا جا چکا تھا، فیصلے اس کے خلاف دینا تھا، اور تیسری قوت اور طاقت کو عمران خان کو اقتدار میں لانا تھا۔ لہٰذا اس دور میں نواز شریف کو الگ کر دیا گیا اور ان کو سکرین سے ہٹا دیا گیا اور بہانہ اقامہ کا بنایا گیا۔ تو یہ فیصلے جو ہیں وہی ہوتے ہیں جو ہماری اسٹیبلشمنٹ موسٹلی چاہتی ہے، تو اب بھی یہی ہوا ہے۔ تو میں یہ بات ضرور کروں گا کہ ہمایوں دلاور خان کے بارے میں باتیں کرنا یا اس کو برا بھلا کہنا، ہو سکتا ہے کہ اس کی سوچ کا عمل دخل بھی ہو، وہ عمران خان کو لائک نہ کرتا ہو یا وہ عمران خان کی پارٹی کو پسند نہ کرتا ہو، جو کہ فیس بک سے بھی کچھ ایسی باتوں کا پتہ چلا ہے۔ لیکن سوچ ہر شخص کی اپنی، خواہ وہ جج ہو، خواہ وہ جنرلز ہوں، خواہ وہ پولیٹیشنز ہوں، خواہ وہ بیوروکریٹس ہوں، جو بھی ہوں ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، اپنی فیورز ہوتے ہیں۔ وہ کسی پارٹی کو، کسی لیڈر کو پسند کرتے ہیں، کسی لیڈر کو پسند نہیں کرتے۔ تو ناظرین سے میری گزارش یہی ہے کہ جو اصحاب یا جو لوگ یا جو میرے دوست ساتھی پاکستان میں تنقید کر رہے ہیں اور ہدف تنقید بنا رہے ہیں ہمایوں دلاور کو، تو اس کا میں نہیں سمجھتا کہ اس کا اتنا بڑا فالٹ ہے۔ ابھی میں نے دیکھا ایک ویڈیو وائرل ہوا جس میں شایان یو کے میں، کیونکہ اس وقت جو ہے ہمایوں دلاور جج جو ہیں وہ موجود ہیں، کوئی حل یونیورسٹی ہے وہاں پہ، کوئی سیمینار ہے وہاں پہ وہ پہنچ چکے ہیں۔ تو شایان جو کہ ایک بچہ ہے، ابھی مائنر ہے، لیکن اس کی بعض حرکتیں جو ہیں وہ ایسی ہیں وہ قابل قبول نہیں ہیں۔ اب یونیورسٹی میں سیمینار ہے، اب وہ ہمایوں دلاور جج جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہے، تو آپ کو سیکیورٹی کی وہاں اجازت نہیں ہوتی کہ اس طرح سے آپ یونیورسٹی میں اندر گھس جائیں اور ویڈیو بنائیں اور جو چاہیں جو ہے وہ آپ کرتے پھریں، ایسا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے اب میں بار بار یہ بات کہوں گا کہ آپ انتظار کریں، آج عمران خان پہ برا وقت ہے، کل اچھا وقت ضرور آئے گا۔ تو جاتے جاتے میں ارباب اختیار سے اتنا ضرور کہوں گا کہ جو الیکشن ہونے ہیں وہ خدا کے لیے میں میاں نواز شریف صاحب سے اور ان کی بیٹی مریم نواز صاحبہ سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ یہ مقابلے کا یہ اچھا موقع ہے، الیکشن میں آپ ایک دوسرے کا مقابلہ کریں۔ جو پارٹی اگر آپ جیتتے ہیں تو اقتدار میں آ جائیں، ووٹرز کے ذریعے سے، ووٹس کے ذریعے سے، جس طرح سے آپ فرماتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دیں، اور اسی طرح سے میاں نواز شریف سے یہی گزارش ہے کہ آپ ووٹ کو عزت دلوائیں اور عمران خان کو اتنا فری ہینڈ ضرور دیں کہ اس کی پارٹی جو ہے وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکے، تاکہ یہ جواز نہ ہو کہ الیکشن بھی ہوئے لیکن پی ٹی آئی کو پارٹیسپیٹ نہیں کرنے دیا گیا۔ تو اگر آپ اقتدار میں آ بھی جاتے ہیں تو پھر وہی خرابیاں، وہی خلفشاریاں اور وہی احتجاج اور وہی ہڈر بھونگ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ لہٰذا ان خرابیوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ سے یہ گزارش ہے کہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کا
جو فضا ہے اس کو ضرور قائم کیا جائے، تاکہ آنے والا وقت جو ہے ہماری پاکستانی عوام کے لیے، پاکستان کے لیے بہتری اور بھلائی کا ایک موقع جو ہے وہ لے کے آئے۔ اور اسی بات کی ہمارے ملک کو، ہمارے لوگوں کو، ہماری عوام کو ضرورت ہے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب الیکشن جیتتے ہیں اور مریم نواز صاحبہ الیکشن جیتتی ہیں تو وہ اقتدار میں آ جائیں، جو کہ لگ رہا ہے۔ تو اس لیے میں یہ جاتے جاتے یہ ضرور کہوں گا کہ اپنے اوپر کوئی ایسے الزامات مت لگوائیں جس سے جگ ہنسائی ہو اور آپ کی بھی سبکی ہو۔ اگر آپ جیت بھی جاتے ہیں تو وہی الزامات اور وہی سلیکٹڈ کی باتیں جو ہیں وہ دوبارہ شروع ہو جائیں اور ملک میں وہی خرابی اور وہی ابتری اور بدحالی جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے۔ تو ایسا مت کریں۔ عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کو پارٹیسپیشن کا ضرور موقع دیں اور فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائیں تاکہ وہ عوام کو قابل قبول ہو۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔